السلام علیکم ڈیئر ویورز اسان چینل تے خوش آمدید اج جی ہن ویڈیو میں اسا گال کرنا سی انسٹیٹیوٹ اف آرٹ اینڈ ڈیزائن دے بارے میں ان جو چھا سکوپ ا ان میں کیڑا کیڑا کورسز آفر کیا ویندا ہیں لاسٹ ویڈیو میں اسا تقریبا تواں کے اوور ویو دینو سی ہر فیکلٹی اینڈ ڈپارٹمنٹس جو بدھایو اج جی ہن ویڈیو میں اسا گال کرنا سی انسٹیٹیوٹ اف آرٹ اینڈ ڈیزائن دے بارے میں ان میں کیڑا کورسز ہیں ان میں فیکلٹی ممبرز کیڑا ہیں ان جو سکوپ چھا ہے تا انسٹیٹیوٹ اف آرٹ اینڈ ڈیزائن اسٹیبلش کیو ویو سندھ یونیورسٹی میں 1970 میں جے میں جس فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ ہوئی ان میں جو ہے بی اے آفر کی ویندی ہوئی ان کا 1985 میں فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ میں ایم اے جو سلیبس انٹروڈیوس کرایا ویو ان کا 2005 میں ڈپارٹمنٹ آف فائن آرٹس میں اپ گریڈ کرے ایز اے انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن ٹھایا ویو چھو جو انسٹیٹیوٹ جو ہوں ان میں گھنا ڈپارٹمنٹس ہوں انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن میں 4 ایئر بیچلر ڈگری پروگرام اسٹارٹ کیا ویا جن میں بیچلر آف فائن آرٹ ہوا ان میں میجر جو پینٹنگ اسکلپچر وغیرہ ہوا ان کا بیچلر آف ڈیزائن میں بیچلر آف کمیونیکیشن ڈیزائن بیچلر آف ٹیکسٹائل ڈیزائن آیا بیچلر آف آرٹ ہسٹری ان سے گڈو گڈ 1 ایئر ڈپلوما میوزک آیا ہاں جو ہے سندھ یونیورسٹی کافی سالن کا ان میں پی ایچ ڈی ایم فل وغیرہ بھی کرائے رہی ہے ہی انٹروڈکشن ہو انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن جو ہاں ان میں جو ہے ڈیٹیل میں ڈسوں تھا تو ہر ڈپارٹمنٹ میں کیڑا کیڑا کورسز آفر کیا ونجن تھا جے بھی بیچلر آف فائن آرٹس کمیونیکیشن ڈیزائن بیچلر آف ٹیکسٹائل ڈیزائن بیچلر آف آرٹسٹری میں پڑھنا چاہن تھا تو ان کی جگہ پری ریکویسٹ ہے 4 ایئر ڈگری پروگرام کے لیے 8 سیمسٹر انٹرمیڈیٹ کا پڑھو تو ان میں تٹ ایچ ایس سی ہائر سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ تٹ ہوجائے پری انٹری ٹیسٹ تھی ان کا علیحدہ سا پری انٹری ٹیسٹ کا سندھ یونیورسٹی تعلیم کال کری ان کی ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ تھی مخصوص ان ڈپارٹمنٹ کے لیے ان کا فاؤنڈیشن کورس فور ڈپارٹمنٹس ان جو فسٹ ایئر جو کورس سیم ہوں ان کا سیکنڈ ایئر کا تمام بیچلر آف فائن آرٹس جا میجرس الگ ہوں تھرڈ ایئر میں الگ ہوں بیچلر آف فائن آرٹس جا بیچلر آف فائن آرٹس جو فورتھ ایئر بیچلر آف کمیونیکیشن ڈیزائن جو سیکنڈ ایئر جو کورس چینج ہوں یہ تمام فسٹ ایئر جو فاؤنڈیشن سیمسٹر میں جے کورسز پڑھندا وہ سب سیم پڑھندا فسٹ اینڈ سیکنڈ سیمسٹر چارئی ڈپارٹمنٹس والا جن میں انگلش ہے اسلامک اسٹڈیز ہے انٹروڈکشن ٹو ویژول آرٹس ہے ڈرائنگ ہے پینٹنگ ہے ڈیزائن ہے اسکلپچر ہے سیکنڈ سیمسٹر میں تمام انگلش پاکستان اسٹڈی ہسٹری آف کلچر ڈرائنگ کمپیوٹر گرافکس ڈرافٹنگ ٹیکسٹائل ڈیزائننگ وغیرہ جا کورس پڑھندا ہاں اچھو تھا آرٹ اینڈ ڈیزائن یا انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن فائن اینڈ آرٹس کی گال کرجیے تو ان جو اسکوپ جو ہے ان میں تمام پینٹر کارٹونسٹ تھی سکو تھا ان سے گڈو گڈ ڈرائنگ ٹیچر وغیرہ جو بھی تمام وٹ فیوچر آپشن ہے کمیونیکیشن ڈیزائن کی گال کرجیے تو وہ ویژولس تے فلم میکنگ تے گھنو کم کرے سکن تھا ان کے علاوہ ٹیکسٹائل ڈیزائن جو ہر کن کی خبر ہی ہوں ٹیکسٹائل ڈیزائنر جو ٹیکسٹائل انڈسٹری میں کیڑی وڈی اہمیت ہے تو یہ تمام وٹ فیوچر کیریئر ہیں اگر جگہ تمام انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ میں پڑھندو اگر جگہ فیکلٹی ممبرس کی گال کرجیے تھی ڈپارٹمنٹ آف فائن آرٹس جا فیکلٹی ممبرس ہیں جن میں بلوچ وحیدہ بانو ہے ایسوسیٹ پروفیسر ہے خلجی نعمت اللہ ہے اسسٹنٹ پروفیسر ہے خاص کے لیے غلام قاسم ہے اسسٹنٹ پروفیسر ہے یہ بیا کھوڑ سارا ہیں یہ ڈپارٹمنٹ آف کمیونیکیشن جو ڈائریکٹر وغیرہ جی ڈیٹیلس ڈنل ہیں یہ فیکلٹی ممبرس سبنی جی ڈپارٹمنٹ آف ٹیکسٹائل ڈیزائن جا ڈپارٹمنٹ آف میوزک اینڈ پرفارمنگ آرٹس جا یہ ٹیچرس ہیں امید تھا کہ تمہاں کے انفارمیشن ملی وئی ہندی انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن آئے چھا ان میں کیڑا کیڑا بیچلر ڈگری پروگرام آفر کیا ونجن تھا مزید اہڑن ویڈیوز جے لائے اساں چینل کے لائک کیو سبسکرائب کیو تے جی اساں جی اندر ہر نئی ویڈیو وہاں تائیں پہنچی سکے اللہ حافظ